लाहौर के एक खूबसूरत होटल के रूम में वो दोनों लड़का लड़की ही खुश नज़र आ रहे थे। कल जब हम निकाह कर लेंगे तो हमारी मोहब्बत को मंजिल मिल जाएगी। राइमा ने पुरशौक अंदाज में एक नज़र उस खूबरू लड़के की तरफ देखा जो किसी के भी ख्वाबों का शहजादा हो सकता था, मगर तकदीर ने उसे उसकी झोली में डाल दिया था। बिल्कुल मेरी जान, वो भी दिल खोल कर मुस्कुराया था। हल्के हल्के म्यूज़िक की धुन पर वो उसकी कमर में हाथ डाले कपल डांस के मज़े ले रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता उसका हाथ राइमा के वजूद की रानाइयों को महसूस करने में मगन हो गया और वो आंखें बंद किए उसके कांधे पर सर टिकाकर अपने महबूब की इस मोहब्बत को महसूस करके मसरूर हुए जा रही थी। धीरे धीरे म्यूज़िक की धुन पर थरकते कदम साकित होने लगे। वो उसके बालों में सर छुपाकर खूबसूरत गर्दन को छूने लगा। राइमा को यह सब थोड़ा अजीब और नया लगा। तुम ये क्या कर रहे हो? प्यार कर रहा हूँ। वही प्यार जिसकी खातिर हम दोनों ने इतना बड़ा कदम उठाया है। उसकी आंखों में झांकते हुए उसने अपना एक हाथ राइमा की शर्ट के बटन्स पर रखा। फिर वो कुछ पल के लिए रुक गया, फिर एक झटके से उसके नाजुक से वजूद को अपने मजबूत बाजुओं में भरकर कमरे में दाखिल हुआ, जहाँ पूरे कमरे में सुर्ख गुलाब फैले थे। एक इंच जगह भी ऐसी ना थी जहाँ गुलाब की कोई पत्ती ना हो। बेडशीट भी सुर्ख रंग की थी जिस पर फूलों से दिल बना रखा था। सारे कुशन तकिए भी सुर्ख रंग के थे और उन सब कुशन के दरमियान एक खूबसूरत हार्ट रखा था जिस पर सफ़ेद रंग से आई लव यू लिखा था। बेड क्राउन के ऊपरी जगह इंग्लिश के हरूफ के साथ वेलकम टू माई लाइफ लिखा हुआ था। साइड टेबल पर एक ब्लू रंग के ज्वेलरी बॉक्स में खूबसूरत हीरों का सेट देखकर वो हैरान रह गई। बाकी हर तरफ रंग बिरंगी खूबसूरत कैंडल्स की रोशनी ने फसूंखेज समा बांध दिया था। वो ये सारी सजावट और तोहफे देखकर बहुत खुश हुई थी, मगर इसके बावजूद वो दिल से ये खुशी महसूस नहीं कर पा रही थी। माई लव, आज हम दोनों एक हो जाएंगे। वो लड़का मोहब्बत से उसकी आंखों में झांकने लगा। क्या मतलब? ये सब तो शादी के बाद अच्छा लगता है। जैसे ही उसने राइमा को बेड पर बिठाया तो वो नासमझी से गोया हुई। माई लव, हम कल निकाह कर तो रहे हैं, और वैसे भी मैंने जिस दिन तुम्हें पहली बार देखा था उस दिन तुम्हें दिल से अपनी बीवी मान लिया था। कल चाहे हमारा निकाह है, मगर मेरे दिल में तुम्हारा मकाम अपनी बीवी जैसा है। तुम्हें देखकर मैं अपना आप भूल जाता हूँ। जिस तरह तुमने मेरी खातिर अपने घर वालों को छोड़ा है, इसी तरह मैंने भी तो तुम्हारी खातिर अपनी फैमिली, बैंक बैलेंस, ख़ानदान छोड़ा है। मेरी ख्वाहिश है कि हम आज ही एक हो जाएं, क्योंकि आज तुम मेरी ज़िंदगी में हर चीज़ को परे धकेल कर आई हो। मेरे लिए जितना आज का दिन ख़ास है, इतना शायद कोई भी दिन ख़ास नहीं होगा। आंखों में लाखों जज्बात लिए वो उसकी एक हाँ का मुंतज़िर था, मगर ये सब गलत होगा। ओह कम ऑन माय लव, मोहब्बत और जंग में सब जायज़ होता है। हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और इस वक्त हम दोनों का इस भीगी शाम में एक दूसरे के साथ तन्हा होना इस बात का सबूत है। हाँ, तुम ठीक बोल रहे हो, मगर एक रात की ही तो बात है। राइमा का दिल अभी भी नहीं मान रहा था। शायद उसका ज़मीर अभी भी जिंदा था, जिसकी पुकार उसके कानों को सुनाई दे रही थी। वही तो मैं बोल रहा हूँ माय लव, ट्रस्ट मी, एक रात की ही तो बात है। हम सुबह निकाह कर लेंगे, और अगर तुम मुझ पर ट्रस्ट नहीं करती तो इसका मतलब तुम मुझसे प्यार भी नहीं करती। सब कुछ झूठ था, तुम मुझसे फरेब कर रही थी। वो बेयकीनी के तासुरात चेहरे पर सजाए हैरत से उसकी तरफ देखने लगा। नहीं, तुम गलत समझ रहे हो। मैं तुम पर खुद से ज़्यादा यकीन करती हूँ और प्यार तो हद से ज़्यादा करती हूँ, इसीलिए यहाँ मौजूद हूँ। वो बेबसी से गोया हुई। हाँ तो ठीक है, अगर जो तुम कह रही हो वो सब सच है तो तुम इस वक्त मुझे खुद के करीब आने से नहीं रोकोगी। और अगर तुम मुझ पर यकीन नहीं करती, प्यार नहीं करती, तो अभी बता दो, मैं यहाँ से और तुम्हारी ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चला जाऊँगा। संजीदगी से ये बात बोलकर वो उठ खड़ा हुआ। राइमा ने बेबसी से उसकी तरफ देखा। दिलो दिमाग कश्मकश का शिकार थे। उसकी नाराज़गी जान पर बन गई थी। आखिरकार ज़मीर की आवाज़ कहीं दूर जा खोई और उसने अपने महबूब का हाथ थाम लिया। मैं तुम्हें नहीं रोकूंगी, मगर मैं चाहती थी कि अगर हमारा निकाह हो जाता तो ये सब, बस अभी भी तुम्हारी कुंडी उसी जगह पर अटकी हुई है। वो बरहम हुआ, उसका हाथ झटका और दूर जा खड़ा हुआ। राइमा का दिल सहम गया। नहीं नहीं, मैं तो बस मसलहत के लिए बोल रही थी, वरना मुझ पर सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हक है। मैंने हमेशा अपने साथ सिर्फ तुम्हें सोचा है। उठकर उसके करीब आई। तो क्या तुम आज रात पूरी तरह से मेरी होने के लिए तैयार हो? वो दोबारा उसकी आंखों में झांकने लगा। हाँ, मैं तैयार हूँ।
वो एक पल में अपनी और खुद से जुड़ी कई जिंदगियों का फैसला कर गई। उस लड़के की तो जैसे दिल की मुराद बर आई थी। झट सारी नाराजगी भुलाकर एक हाथ से उसकी कमर को अपनी गिरफ्त में लेकर उसे खुद से करीब तर कर लिया और वो दोनों एक दूसरे में मदगम उस रात को रंगीन बनाने में लग गए। राइमा के हिसाब से उस रात की सुबह बहुत उजली होगी, मगर अपनों की मुखलिस मोहब्बत कुचल कर बिना किसी रिश्ते के अपनी मर्जी से किए गए जना की रात भला कब खूबसूरत हुई है। उठो। उस लड़के की आवाज़ पर वो नीम गनूदगी से बेदार हुई थी। खामोशी से उठकर फ्रेश होते ही बालों को खुला छोड़कर वो उसकी तरफ मुतवज्जो हुई, जो मोबाइल फ़ोन में मुस्कुरा कर न जाने किसको मैसेज कर रहा था। निकाह करने कब जाना है? लबों पर खूबसूरत मुस्कुराहट सजाए वो उससे सवाल गो हुई, जब उस लड़के ने हैरत से उसकी तरफ देखा। कौन सा निकाह? अंदाज ऐसा था जैसे वो इस लफ्ज़ को सिरे से जानता ही ना हो। क्या मतलब कौन सा निकाह? हम आज निकाह करने जा रहे हैं ना, मगर क्यों? वो एक बार फिर लाइल्मी का इजहार करने लगा। देखो, अगर तुम मजाक कर रहे हो तो ये बहुत गलत है। कौन सा मजाक लड़की? अंदाज ऐसा था जैसे वो उसके वजूद से वाकिफ ही ना हो। राइमा लफ्ज़ लड़की सुनकर सदमे में आ गई। जिस जुबान से हमेशा उसके लिए माई लव निकलता था, अब वो उसे लड़की कहकर बुला रहा था। हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, इसीलिए हम दोनों अपने घर वालों से बगावत करके आए हैं ना। और तुम कल शाम को बोल रहे थे ना कि सुबह हम निकाह करेंगे। वो रूहान सी हुई, मारे बेबसी के आंखों में नमी दुराई। कौन अपने घर वालों को छोड़ कर आया है? तुम ही आई होगी अपने घर वालों से बगावत करके। मुझे किसी पागल कुत्ते ने नहीं काटा कि तुम जैसी लड़की के लिए अपना ख़ानदान, शानो शौकत, बैंक बैलेंस छोड़ कर आ जाऊँ। वो तंजिया हंसी हंसा, मगर राइमा के लिए यह सब किसी भयानक इंकशाफ से कम नहीं था। तुम झूठ बोल रहे हो, मजाक कर रहे हो ना। कल रात हमारे दरमियान जो कुछ भी हुआ वो भी तो मोहब्बत थी, और तब तुमने वादा किया था कि हम सुबह निकाह करेंगे। रात गई, बात गई। लापरवाह अंदाज में उसने उसके ज़मीन आसमान को हिला कर रख दिया था। क्या बकवास कर रहे हो? कैसे रात गई बात गई? कल रात मैंने तुम्हें सिर्फ अपने करीब आने की इजाज़त नहीं दी थी, बल्कि अपनी इज्जत भी दी थी, क्योंकि मुझे तुम पर यकीन था, तुम्हारे वादे पर यकीन था। आगे बढ़कर वो उसको गिरेबान से पकड़कर झंझोड़ने लगी, शायद कि उसका ज़मीर जाग जाए। मगर इंसानों के भेस में मौजूद हैवानों के भला कहाँ ज़मीर होते हैं? ओ जस्ट शट अप। एक झटके से उसकी गिरफ्त से अपना गिरेबान छुड़वा कर उसने राइमा को खुद से परे धकेला। किस इज्जत की बात कर रही हो? जिस इज्जत की तुम बात कर रही हो ना, ऐसी न जाने कितनी इज्जतें चंद पैसों के एवज लड़कियां मेरे कदमों में ढेर कर देती हैं। मगर तुम्हारे साथ यहाँ तक आने का नाटक इसलिए करना पड़ा कि एक तो माशाल्लाह से तुम कयामत चीज़ हो, दूसरा तुम पैसों से नहीं बल्कि मोहब्बत से बिकने वालों में से थी। वो तो शुक्र है तुम कल रात मान गई, वरना मुझे एक रात के लिए निकाह का तोक भी अपने गले में डालना पड़ता। वो नहूसत से गोया हुआ और अपने कोट से अनदेखी गर्द झाड़ी। नहीं, तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। मैं तुम्हारी पुलिस में शिकायत दर्ज करवाऊंगी। उसने अपनी तरफ से मजबूत धमकी दी थी, मगर वो ऐसे हंसा जैसे राइमा ने कोई मज़ेदार लतीफ़ा सुनाया हो। शौक से करो। वैसे अगर किसी पुलिस स्टेशन ने तुम्हारी रिपोर्ट लिख ली तो ये खुशखबरी मुझे भी सुनाना। साफ मजाक उड़ाता अंदाज उसे दोबारा हैरान कर गया। क्या मतलब? मतलब ये लड़की मेरे नाम के आगे लफ्ज़ राय ज़्यादा लगता है, जिसका मतलब तुम अच्छे से समझती हो, फिर भी ऐसी बेवकूफ़ाना ख्वाहिश रखती हो। वो एक दफ़ा फिर हंसा था, और अब की बार राइमा को अपनी बेवकूफ़ी पर मर जाने का दिल किया। देखो, मेरी बात सुनो। तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, मैंने तुम्हारी आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखी है। वो रोते हुए उसे मसलहत से समझाने की कोशिश करने लगी। मैं ऐसी मोहब्बत रोज़ करता हूँ, और वो बाकी सबको इतनी ही सच्ची लगती है जितनी कि तुम्हें सच्ची लगी। उसने मासूमियत से आंखें पटपटाईं। मुझसे निकाह कर लो प्लीज़। वो मुसलसल रोते हुए बेइल्तिजा करने लगी। नो नो, अगर इसी तरह मैं सबसे निकाह करता रहा ना, तो न जाने मेरी कितनी बीवियां हो जाएंगी। और वैसे भी तुमसे निकाह करके मेरा कोई फ़ायदा नहीं है। अब मुझे तुमसे जो चाहिए था वो कल रात मुझे मिल गया। अब तुम में बचा क्या है? उसकी नज़रें और लहजा एक बार फिर उसका मजाक उड़ाने वाले थे। मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, और निकाह के बाद हम दोनों जायज़ तरीके से एक साथ रहेंगे। एक कहकहा उभरा था। क्या तुम जानती हो, मैं जिस चीज़ को एक बार यूज़ कर लेता हूँ, दोबारा उसे मुंह लगाना मेरी शान के ख़िलाफ़ है। अंदाज ऐसा था कि जैसे न जाने वो खुद कितना बेबस हो।
اگر تم مجھے چھوڑ کر گئے تو میں کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہوں گی. پلیز ایسے مت کرو, پلیز مت کرو ایسا, تمہیں خدا کا واسطہ. اس کے سامنے ہاتھ جوڑے وہ کسی ہارے جواری کی طرح اس کے قدموں میں ڈھہ گئی. منہ دکھانے کے لائق نہیں رہی تبھی تو تمہیں چھوڑ رہا ہوں. ایک طنزیہ مسکراہٹ اس کی طرف اچھال کر وہ بھاری قدم اٹھاتا وہاں سے جا چکا تھا. مجھے کسی بھی قابل نہیں چھوڑا تم نے. وہ زمین پر دونوں ہاتھ مار کر اپنی قسمت پر پھوٹ پھوٹ کر رو دی. تمہیں میری زندگی برباد کرنے کی سزا ضرور ملے گی. میں نے جو غلط کیا اس کی سزا مجھے اپنی عزت گنوانے کے ساتھ ساتھ تمہارے ٹھکرانے سے مل گئی. لیکن یہ مت سمجھنا کہ تمہاری بخشش ہوگی. اس خدا کی لاٹھی بے آواز ہے بہت. جب یہ حرکت میں آئے گی نا تو تمہارے نام کے آگے لگا رائے زادہ بھی کام نہیں آئے گا. سسکتے سسکتے وہ سجدے کی حالت میں جا کر دوبارہ اپنی قسمت کو رونے لگی. 8 سال بعد. وفا یار رک جاؤ, کہاں بھاگی جا رہی ہو؟ تانیہ بھاگ کر اس کے مقابل آئی تھی. کیا بات ہے؟ وہ ایسے پوچھ رہی تھی جیسے کچھ معلوم ہی نہ ہو. یونیورسٹی میں آج کتنا بڑا فنکشن ہے تو اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ یونیورسٹی میں تو ہر چوتھے دن کسی نہ کسی بات کو ہوا بنا کر ادھم مچایا جا رہا ہوتا ہے. وہ شاید سچ میں لا علم تھی. یار آج کا فنکشن بہت خاص ہے کیونکہ آج التمش رائے زادہ ایز اے چیف گیسٹ آئے ہیں. اس لیے آج ہر لڑکی سچ سنور کر آئی ہے تاکہ التمش رائے زادہ کی ایک نظر اس پر پڑے اور وہ اس کی قسمت کھو, کیونکہ وہ پاکستان کا سب سے امیر اور ہینڈسم بیچلر ہے. اپنے دادا کی وفات کے بعد آؤٹ آف کنٹری سے پڑھائی کرنے کے بعد اس نے کچھ عرصہ پہلے ہی اپنا خاندانی بزنس جوائن کیا ہے. میری تو قسمت میں ہی شاید کسی بزنس مین کی بیوی بننا نہیں لکھا, تبھی ماں نے سافٹ ویئر انجینئر ڈھونڈ رکھا ہے. مگر تم ٹرائی کر سکتی ہو, تم خوبصورت بھی تو کس قدر ہو. وہ اس کے سادہ سے حلیے میں من موہ دینے والی سراپے کو دیکھ کر رائے دینے لگی. پتہ ہے سین کیا ہوگا؟ اس کی نظریں تمہاری نظروں سے ٹکرائیں گی, اس کا دل دھڑکے گا, وہ دیوانہ ہو کر مجھ سے تمہارا پتہ پوچھے گا, میں اسے تمہارے گھر کی راہ دکھاؤں گی اور پھر وہ تمہارے گھر اپنا رشتہ بھیجے گا اور تمہاری جان تمہاری اس خرانٹ ماں سے چھڑوا کر لے جائے گا. شٹ اپ تانیہ, مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی. کیا تم بھی پاگلوں جیسی افسانوی باتوں پر یقین رکھتی ہو؟ مجھے میم سیما کے پاس جانا ہے, نوٹس بنانے کے لیے ان سے کچھ ضروری انفارمیشن چاہیے مجھے. بنا اس کی کوئی بات سنتے وہ عجلت میں وہاں سے چلی گئی. ارے مگر سنو تو, وہ پیچھے سے پکارتی, لیکن وفا نے اس کی ہر پکار کو انسنا کر دیا. وہیں رک جاؤ. اس سے پہلے کہ اس کی گاڑی اپنے گھر کے گیٹ میں داخل ہوتی, مریم خان کی آواز پر ڈرائیور نے ایک جھٹکے سے گاڑی روکی. گردن موڑ کر اس نے ایک بے بس نظر وفا کی سمت دیکھا, جسے سمجھ کر وہ بس گہری سانس بھر کر رہ گئی. گاڑی سے اتر کر وہ وہیں گیٹ سے باہر دھوپ میں کھڑی ہو گئی. بلو ساڑی میں ملبوس, بالوں کا جوڑا, سوبر سا میک اپ, آنکھوں پر چشمہ, پاؤں میں ہیل پہنے مریم خان اسے نظروں کے زاویوں میں لیے لیے اس کی طرف بڑھی. آج تم پورا 1 گھنٹہ لیٹ ہو. آخر کیوں؟ آج یونیورسٹی میں کوئی التمش رائے زادہ آیا تھا جس کی وجہ سے مجھے میم سیما سے نوٹس کی انفارمیشن لینے میں دیر ہو گئی. وہ بہت مصروف تھیں. التمش رائے زادہ کے نام پر مریم کے چہرے کے تاثرات بدلے. جس وقت التمش رائے زادہ آیا اس وقت تم کہاں تھی؟ ایک اور سوال. میں اس وقت کینٹین میں تھی. اس کے بعد میں میم سیما کے آفس چلی گئی تھی. کیا تم نے فنکشن اٹینڈ کیا تھا؟ نہیں, میں نے فنکشن اٹینڈ نہیں کیا. اپنی ماں کے سوالوں کا سپاٹ انداز میں جواب دے کر وہ خاموشی سے وہیں کھڑی رہی. مریم نے پہلے کینٹین میں کام کرنے والے ایک لڑکے کو فون کر کے وفا کی وہاں موجودگی کی تصدیق کی. پھر میم سیما کو فون کر کے وفا کے ان کے پاس موجود ہونے کے ایک وقت کی معلومات لے کر انہوں نے ڈرائیور کو اسے اندر لے جانے کا اشارہ کیا. اس نے ٹھنڈے پانی سے شاور لے کر وائٹ رنگ کا ڈھیلا ڈھالا ٹراؤزر زیب تن کیا. آئینے کے سامنے آ کر اپنے ایک نظر خود کے سراپے پر ڈالی. تم تو کس قدر حسین ہو. تانیہ کی بات اس کے کانوں میں گونجی. سنہرے رنگ کے کمر سے نیچے آتے گھنے بال, سبھی پیشانی, بڑی بڑی لمبی کالی آنکھیں, چھوٹی سی ستوا ناک, بھرے بھرے گال, خوبصورت انداز میں مگر چھوٹے بھرے بھرے ہونٹ, نچلے ہونٹ کے کنارے پر ایک باریک کالے رنگ کا تل, چھوٹی سی ٹھوری میں ہلکا سا خم, سراہی دار گردن, دلکش نازک سا سراپا. وہ واقعی خوبصورت تھی. التمش رائے زادہ. گلابی لبوں پر ہلکی سی جنبش ہوئی. یہ نام اس نے پہلی بار نہیں سنا تھا. اس کی ماں کے منہ سے یہ نام کئی بار سننے کو ملا تھا. شاید اس کی ماں نے اس انسان کے ساتھ بھی کوئی بزنس ڈیل کی ہو. چند پل وہ اپنے سراپے کو تکنے کے بعد سر کو جھٹک کر بیڈ پر آن بیٹھی, جہاں بکھری ہوئی کتابیں اس کی منتظر تھیں. یونیورسٹی کے لیے تیار وہ ناشتے کی ٹیبل پر مریم کا انتظار کر رہی تھی. جیسے ہی وہ آئیں تو وفا نے بھی کھانا شروع کیا.
مریم نے ایک نظر اس پر ڈالی، خود بھی خاموشی سے ناشتہ کرنا شروع کر دیا۔ اس نے اجلت میں پے در پے کئی نوالے حلق میں ڈالے۔ آج یونیورسٹی میں اس کا ٹیسٹ تھا، جس کے لیے اسے اپنی کلاس فیلو سے کچھ ضروری ڈسکشن کرنا تھی۔ جب تک وہ سر جھکا کر مگن انداز میں کھاتی رہی، مریم بھی خاموش رہی، مگر جیسے ہی اس نے سر اٹھا کر خدا حافظ بولا اور مریم کی نگاہ اس کی طرف اٹھی، غصے کی شدید لہریں اس کے دماغ میں ابھرنے لگیں۔ کیا کرنے جا رہی ہو یونیورسٹی؟ بھویں سکیڑ کر تیز نظروں سے وہ وفا کو گھورنے لگی۔ آج میرا ٹیسٹ ہے، اسپاٹ لہجے میں اس نے جواب دیا۔ مگر تمہاری تیاری سے تو ایسا نہیں لگ رہا۔ وہ اس کی آنکھوں کی طرف غور سے دیکھ کر طنز کرنے لگی۔ پہلے تو اسے اپنی ماں کا یہ طنز سمجھ نہ آیا، مگر جب سمجھ آیا تو نفی میں سر ہلا کر رہ گئی۔ رات دیر تک پڑھائی کرتی رہی تھی، آنکھوں میں تکلیف ہو رہی تھی، اس لیے کاجل ڈالا تھا۔ ایک آنکھ میں صرف کاجل ڈالنے کی صفائی دیتے ہوئے اس کا دل کرلایا تھا۔ جاؤ جا کر اس کو ابھی کے ابھی صاف کرو، میں تمہارے لیے ڈراپس بھجواتی ہوں، اسے آنکھوں میں ڈال کر چلی جانا۔ اپنا کھانا چھوڑ وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ وفا نے ایک افسوس بھری نظر اپنی ماں کی پشت پر ڈالی اور خود بھی آنکھوں سے کاجل صاف کرنے کی غرض سے اپنے کمرے میں واپس چلی گئی۔ یہ روشن ولا کا منظر تھا۔ 8 کنال پر مشتمل شیشے کی طرح چمکتا روشن ولا کسی خوبصورت پیلس سے کم نہ تھا۔ ویسے تو یہاں 3 فیملیز ایک ساتھ قیام پذیر تھیں، مگر یہاں کے مکینوں کا طرز زندگی کچھ الگ سا تھا۔ کسی کو کسی سے کوئی مطلب نہیں تھا، گھر میں صرف نوکروں کے دم سے چہل پہل تھی، ورنہ روشن ولا کے مکین دعوتوں، سیاسی پارٹیوں یا کسی گرینڈ فنکشن میں پائے جاتے۔ باقی کا وقت جو روشن ولا کے حصے میں آتا، اس وقت سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں سکون کرتے۔ وہاب رائے زادہ کے 2 بیٹے اور ایک بیٹی تھی، فرقان رائے زادہ اور عدنان رائے زادہ۔ ان کے 2 بیٹے جبکہ دانین رائے زادہ کو ان کی بیٹی ہونے کا شرف حاصل تھا۔ فاطمہ سے شادی کے بعد فرقان رائے زادہ کے یہاں ایک ہی بیٹا پیدا ہوا، التمش رائے زادہ، جو کہ خاندان کے سب سے بڑے بیٹے کے عہدے پر فائز تھا۔ اس کے بعد عدنان رائے زادہ کو خدا نے ایک بیٹا ارشد اور 2 بیٹیوں مائرہ اور مائزہ سے نوازا تھا، جو ابھی پڑھ رہے تھے۔ وہاب رائے زادہ نے اپنی بیٹی دانین رائے زادہ کی شادی خاندان میں ہی آصف رائے زادہ سے کر دی۔ دانین کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے یہ شادی 2 سال بھی نہ چل سکی اور دانین رائے زادہ شوہر سے طلاق لے کر اپنے بیٹے عادی رائے زادہ کے ہمراہ واپس روشن ولا آ بسی۔ فاطمہ نے دروازے پر دستک دی، آ جائیں مما۔ نہ جانے کیسے وہ دستک سے ہی پہچان جاتا تھا کہ ماں آئی ہے۔ مسکراہٹ چہرے پر سجائے وہ کمرے میں داخل ہوئیں۔ ایک نظر بیڈ پر بیٹھے اپنے خوبرو بیٹے کی طرف دیکھا، جو بلیک ٹی شرٹ اور ڈھیلے ڈھالے پاجامے میں گود میں لیپ ٹاپ رکھے کی بورڈ پر پھرتی سے انگلیاں چلا رہا تھا۔ کثرتی مضبوط بازو ٹی شرٹ سے صاف جھلک رہے تھے، گھنے کالے بال کشادہ پیشانی پر بکھرے تھے، سختی سے لب بھینچے، ماتھے پر پھیلی تیوریاں، اسکرین پر ساکت جمی گہری کالی آنکھیں اس بات کا ثبوت تھیں کہ وہ اس وقت کسی پریشانی کا شکار ہے۔ اگلے ہی لمحے وہ لیپ ٹاپ بند کر کے ایک طرف رکھ کر ہمیشہ کی طرح چہرے پر نرم سی مسکراہٹ سجا کر اپنی ماں کی طرف متوجہ ہوا۔ جی ماں، کچھ کام تھا؟ کام تو بہت ضروری تھا، مگر تم بتاؤ کیا فری ہو؟ جی ماں، آپ کے لیے تو میں ہر وقت فری ہوں۔ ہاتھ پکڑ کر انہیں اپنے ساتھ بیڈ پر بٹھا کر اس نے ان کے دونوں ہاتھوں کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں لیا۔ کیسا رہا آج یونیورسٹی کا فنکشن؟ بہت ساری لڑکیاں ہوں گی وہاں پر، تمہیں کوئی پسند آئی؟ وہ اشتیاق سے گویا ہوئیں تو وہ گہری مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکا گیا۔ ماں، آپ بنا، ایسے لڑکیاں پسند نہیں کی جاتی۔ ان کا ہاتھ دبا کر وہ انہیں سمجھانے کی کوشش کرنے لگا۔ تو پھر کیسے پسند کی جاتی ہیں؟ مجھے بھی بتاؤ۔ اپنی بڑھتی عمر، میرے اور اپنے ابا کے ارمانوں کا کچھ تو خیال کرو۔ ان کا محبت بھرا انداز اسے سوچ میں ڈال گیا۔ تو کیسی بہو چاہیے آپ کو؟ بیٹا، مجھے بہو سے زیادہ تمہارے لیے ایک مخلص بیوی چاہیے۔ اب میں نے باقی سب ساسوں کی طرح اسے جھاڑو پوچھا تو کروانا نہیں۔ ماشاءاللہ سے خدا نے اپنی ہر نعمت سے نواز رکھا ہے، اور اپنی پسند سے زیادہ میں یہ چاہتی ہوں کہ وہ لڑکی تمہاری پسند کی ہو، کیونکہ زندگی بھی تو تمہیں نے گزارنی ہے۔ اچھا تو پھر آپ لڑکی دیکھ آئیں۔ اس نے جیسے ماں کے سر پر دھماکہ کیا تھا۔ تبھی کچھ پل کے لیے فاطمہ کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ تم سچ کہہ رہے ہو؟ وہ حیران ہوئی۔ بالکل سچ۔ ہاتھ بڑھا کر اپنی ماں کا گال کھینچا تاکہ وہ ہوش کی دنیا میں واپس آئے۔ کون ہے وہ لڑکی؟ کہاں رہتی ہے؟ کیسی نظر آتی ہے؟ کچھ تو بتاؤ۔ ان کا اتاولا پن التمش کو کھلکھلانے پر مجبور کر گیا۔ ماں، ایسا کچھ نہیں ہے، بس میں چاہتا ہوں کہ… وہ کچھ توقف کے لیے رک کر اپنی ماں کو دیکھنے لگا، جو اس کے ایک ایک لفظ کو بڑے غور سے سن رہی تھی۔ کہ آج سے 5 سال پہلے آپ کے اور آپ کی دوست کے درمیان جو گفتگو ہوئی تھی، آپ اس پر دوبارہ نظر ثانی کریں۔
التمش کی بات نے انہیں حیران پریشان کر دیا۔ مگر بیٹا وہ تو 5 سال پہلے کی بات، اور اس وقت ہنسی مذاق چل رہا تھا، کیا پتہ انہوں نے وہ بات مذاق میں بول دی ہو۔ فاطمہ نے اپنی کشمکش اس کے سامنے رکھی۔ نو مما پلیز، میری خاطر آپ ایک بار ان سے بات کر کے دیکھیں۔ التمش کا پر امید چہرہ دیکھ کر وہ خاموش ہو گئیں۔ آخر ان کے اکلوتے بیٹے کی خواہش کا سوال تھا، بھلا وہ کیسے منع کر سکتی تھی۔ اپنی طرف سے اس معاملے پر اسے غور کرنے کا بول کر وہ وہاں سے چلی آئی تھی۔